हमारे सवार होते ही बज़ाहिर सरकारी नजर आने वाली वो गैर सरकारी जीप सिंध असेंबली के करीब वाक़े दफातर की तरफ रवाना हो गई। फासला ज्यादा तवील नहीं था। हम 15 मिनट में वजारत दाखिला पहुंच गए। इस वक्त तमाम सूबाई दफ्तरों में छुट्टी हो चुकी थी। दिन में गाड़ियों और इंसानों से भरी हुई वह सड़क बिल्कुल खाली और वीरान नजर आ रही थी। इसके दोनों सरों पर पुलिस की चंद गाड़ियां नजर आ रही थी। सूबे के आईजी और होम सेक्रेटरी की आमद की वजह से इन गाड़ियों का मौजूद होना ताज्जुब खेज नहीं था। फाटक पर शनाख्त और रहनुमाई के बाद अंदर भी कुछ लोग शुरका के मुंतजिर थे। मुख्तलिफ मराहिल से गुजरने के बाद हम कॉन्फ्रेंस रूम में पहुंचे तो वहां एक लंबी मेज के गिर्द 20-22 कुर्सियां पड़ी हुई थी, जिन पर सिर्फ 6 अफराद विराजमान थे। इनमें से एक पुलिस यूनिफॉर्म में मौजूद था। ओहदे के निशानात से वो कराची का DIG मालूम हो रहा था। होम ऑफिस के अफसर मेहमानदारी ने तारुफ कराया तो मेरे ख्याल की तस्दीक होगी। एक आदमी DIG के साथ आया था, 2 CIA के आला ओहदेदार थे, बकिया 2 IB या इंटेलिजेंस ब्यूरो की नुमाइंदगी कर रहे थे। वो दोनों अव्वल खान के पुराने वाकिफकार थे। 6 बजने से चंद मिनट पहले IG पूरी वर्दी में दाखिल हुआ। वो भी अकेला नहीं था। सबने निशिस्तों से उठकर उसका इस्तकबाल किया। ये दौर खत्म होने न पाया था कि सेक्रेटरी अपने भागते दौड़ते हुए अमले के कई अरकान के साथ आ गया। रस्मी फिक्रों के तबादले और हल्के फुल्के खोखले मजाक के बाद सब ने अपनी मुकर्रर निशिस्तें संभाल ली। मेज के गिर्द रखी हुई कुर्सियों पर इस वक्त सिर्फ 16 नफूस विराजमान थे। सेक्रेटरी ने सगार का कश लेकर नाकदाना नजरों से शुरका का सरसरी जायजा लिया, फिर बोला, सबसे पहले यह वजाहत जरूरी है कि आज का यह इजलास गैर रस्मी और ऑफ द रिकॉर्ड है। इसका सबब यह है कि यहाँ एक ऐसी एजेंसी के 2 नुमाइंदे मौजूद हैं जो सरकारी सतह पर अपना कोई वजूद न रखने के बावजूद बहुत फाल हैं। बहुत सी निगाहें मेरे और अव्वल खान के चेहरों पर मरकूज हो गईं। वो सब सूबे के आला तरीन अफसरान थे और सब ही किसी न किसी फोर्स या एजेंसी से ताल्लुक रखते थे। इनकी भीड़ में मैं खुद को बोना और अजनबी महसूस कर रहा था। मेरी हथेलियां धीरे धीरे पसीने में भीगने लगीं। आज का एजेंडा बहुत मुख्तसर है, सेक्रेटरी कह रहा था। खट्टूमल राजवानी केस और डैनी। हमारा सरकारी मुवक्कफ यह है कि हम डैनी को नहीं जानते। IB के एक अफसर ने मजबूत लहजे में एतराफ किया। फिर इसके नाम को एजेंडे पर कैसे लाया जा सकता है? इसकी वजाहत मैं पहले कर चुका हूं कि यह इजलास ऑफ द रिकॉर्ड है। इसकी कार्रवाई की कहीं रिपोर्टिंग नहीं होगी। यह सिर्फ और सिर्फ एक ब्रीफिंग है, 2 तरफा ब्रीफिंग। आप लोग मुझे ब्रीफ करेंगे, मैं सूबे के बेहतर मफाद में आपको ब्रीफ करूंगा। हम उम्दा चाय पियेंगे और फिर अपने अपने घरों को लौट जाएंगे। सूबाई सतह पर शायद ये सब इसी तरह मुमकिन हो जैसा आप फरमा रहे हैं। IB वाले ने दोबारा जुबान खोली, मगर सर हम एक फेडरल एजेंसी की नुमाइंदगी करते हैं। हमें यहाँ होने वाली हर सरगर्मी की रोजाना रिपोर्ट इस्लामाबाद को फराम करनी होती है। हमारे लिए कुछ भी ऑफ द रिकॉर्ड नहीं होता। इस्लामाबाद की जरूरत के तहत हम कहीं भी झांक लेते हैं। इस मीटिंग और खास तौर पर इस एजेंडे के दूसरे नुक्ते के बारे में हम क्या लिख सकेंगे? शायद इसका एतराज माकूल था। सबको सांप सूंघ गया। अधेड़ उम्र सेक्रेटरी की पेशानी पर बल पड़ गए। यह हमारी पोजीशन थी जो हमने बता दी। आप वो करें जो आपका डिसिप्लिन कहता है, बात खत्म। सेक्रेटरी बस लम्हा भर के लिए खामोश हुआ, फिर बराह रास्त IG से मुखातिब हो गया। खट्टूमल राजवानी हमारे मुआशरे का एक जिम्मेदार और बाइज्जत फर्द है। आपने कल उसके खिलाफ किसकी रिपोर्ट पर एक्शन लिया था? मैं उस शख्स का नाम जानना चाहता हूँ। मरकजी वजारत दाखिला के एक अफसर के फोन पर वो कदम उठाया गया था और सही उठाया गया था। खट्टूमल की जाती ख्वाबगाह में उसकी मसैरी के नीचे से एक दस्तरखान में बंधे हुए वो सब जेवरात बरामद हुए जिनकी डकैती की FIR दर्ज कराई गई थी। तकरीब के कई मेहमानों ने अपनी कीमती अशिया पहचान ली हैं। ये खट्टूमल का नहीं तो उसके किसी मुलाजिम का काम हो सकता है। नो सर, सेक्रेटरी ने सर झटक कर कहा, यह दुश्मनी भी हो सकती है। सोचने वाली बात है कि इस जैसा बाहैसियत आदमी ऐसी हरकत क्यों करेगा? वो इस्लामाबाद में बिफरा बैठा है। मैं फोन सुन सुन कर थक गया हूं। हमें यह फाइल दबानी होगी। आप हुक्म करें, इस पर अमल किया जाएगा। IG ने खंदा पेशानी से कहा। सुना है कि STF भी इसके पीछे लगी हुई है। सेक्रेटरी ने अव्वल खान से पूछा। सर, फोर्स हर मुजरिम का पीछा करती है। अव्वल खान ने अदब से जवाब दिया। इसके खिलाफ सबूत मौजूद हैं। इसका पीछा करना हमारी मजबूरी है। आपके पास क्या सबूत है उसके खिलाफ? सेक्रेटरी ने तुर्शी से पूछा। IG साहब बता चुके हैं। फिर वो अपने घर से किसी चोर ही की तरह फरार हुआ और सीधा इस्लामाबाद पहुंच गया। अव्वल खान ने उसके लहजे की तुर्शी को नजरअंदाज करके कहा, इस बारे में आपके सामने IG साहब से बात हो चुकी है। आप अपने सबूत बताएं। सर, मकामी मामलात में हम मकामी अथॉरिटी की मदद से काम करते हैं। इनसे हटकर हम अलग काम करना शुरू कर दें तो बड़ी अफरा तफरी फैल जाएगी। वो हमारे दस्ते बाजू होते हैं। वो तो सिर्फ घर से भागा था। हथकड़ी लगने के खौफ से उसका हार्ट फेल भी हो सकता था। सेक्रेटरी कहने लगा,
ہر شریف آدمی اپنی عزت سے ڈرتا ہے. اس کے فرار کو میں جرم نہیں مانتا. مال مسروقہ اس کے سر تھوپا گیا. اول تو اسے اپنے مہمانوں کو لوٹنے کی ضرورت نہیں تھی. اس نے لوٹ لیا تھا تو وہ کسی ڈفر کی طرح لوٹ کا مال بے پرواہی سے مسحرے کے نیچے نہیں رکھ سکتا تھا. اس فائل کو آپ بند سمجھیں. اب مجاز صوبائی اتھارٹی کے تحریری اجازت کے بغیر کوئی صوبائی اہلکار کھٹومل کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کرے گا. آئی جی صاحب اس اجلاس کے بعد اس کے کمرے کی سیل کھلوا دیں گے. سیکرٹری نے کھٹومل کو وہی تحفظ فراہم کرنے کا اعلان کیا تھا جو امریکی صدر نے گیپ کے ذریعے آئزک بیل کو دیا ہوا تھا. فرق یہ تھا کہ آئزک بیل کو ملکی اور بین الاقوامی غنڈہ گردی کا تحریری پرمٹ ملا ہوا تھا. کھٹومل کو زبانی اور محض صوبائی سطح پر آوارہ سانڈ بنایا جا رہا تھا. سیاست کا روپ میرے لیے بہت کھنونا تھا. میرے معدے میں گرہیں سی پڑنے لگی. عدالت میں الزامات ثابت ہونے تک وہ واقعی معزز شہری ہے. میں نے اندر کے ابال سے مجبور ہو کر زبان کھولی. آئی بی کے معزز رکن ڈینی کے نام کو ایجنڈے میں شامل کرنے پر معترض تھے. کھٹومل نے ڈکیتی کی ایف آئی آر میں ڈینی کو ملزم نامزد کیا ہے. کیا یہ اس کی بدنیتی کا ثبوت نہیں ہے؟ آج کراچی کے ایک حوالات میں کالو نامی ملزم موجود ہے جس نے کھٹومل کے بارے میں ہوش ربا اقبالی بیان دیا ہے. 2 روز پہلے کلفٹن میں دہشت گردی مچانے والے کھٹومل کے آدمی تھے جو کسی غلط فہمی میں اپنے ہی ہاتھوں اپنے 6 آدمی مارنے کے بعد وہاں سے بھاگ گئے. یہ اسی شام کا ذکر ہے جب کھٹومل اپنے گھر میں راگ اور رنگ کی ایک محفل کی میزبانی کر رہا تھا. یہ اس کی صفاکی اور چالاکی کی انتہا تھی کہ اپنے آدمیوں کو قتل و غارت گری کے مشن پر بھیج کر وہ گانے بجانے سے لطف اندوز ہو رہا تھا. میرے خاموش ہوتے شرکا میں بھنبھناہٹ ہونے لگی. میرے اٹھائے ہوئے دونوں نقطے مضبوط اور شاید نئے تھے. شرکا کی دبی دبی سرگوشیوں سے اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ نکات بہت سو کے علم میں نہیں تھے. یہ نئے الزامات ہیں. سیکرٹری نے تحکمانہ لہجے میں کہا. آپ مجھے نوٹ بھجواتے، میں پورا معاملہ اپنے طور پر دیکھوں گا. ضرورت ہوئی تو اس کی پرانی فائل بھی کھل جائے گی، مگر آج وہی ہوگا جو میں نے طے کر دیا ہے. آخری فکرہ اس نے آئی جی کو مخاطب کر کے کہا تھا. سب سمجھ رہے تھے کہ اس وقت سیکرٹری خود نہیں بول رہا تھا، وہ ہز ماسٹرز وائس بنا ہوا تھا. اسے اوپر سے جو حکم ملا تھا وہ سنا رہا تھا. کوئی مقتدر اور بااثر شخصیت کھٹومل کی آزادی کی خواہاں تھی. سیکرٹری اس کا اعلیٰ کار تھا اور دوسروں کو اپنا اعلیٰ کار بنا رہا تھا. آئی جی کے کمزور اور سعادت مند رویے نے اس کا حوصلہ بڑھایا ہوا تھا، ورنہ محض 2 کاغذ طلب کر کے میرے بیان کی تصدیق یا تردید کی جا سکتی تھی. سیکرٹری نے اپنے سامنے پڑے ہوئے سادہ پیڈ پر کچھ لکھا اور کہا، کھٹومل کے بارے میں احکامات کی تعمیل کی رپورٹ ہر قیمت پر آ جانی چاہیے. یہ مسئلہ یہاں ختم ہوا. اب آتے ہیں ڈینی کی طرف. ساری سے زیر بحث نہ لایا جائے. آئی بی والے نے سیکرٹری کو سمجھانا چاہا. کرنل جمال دستی نے ابھی جو نئے انکشافات کیے ہیں ان سے ظاہر ہو رہا ہے کہ یہ 2 الگ الگ مسائل نہیں. کھٹومل ڈینی کو نقصان پہنچانا چاہ رہا ہے. سب جانتے ہیں کہ ڈینی چور یا ڈاکو نہیں ہے. میں ڈینی کا نام کئی بار سن چکا ہوں. یہاں قانون نافذ کرنے والے تقریباً تمام اداروں کے ذمہ دار افسر موجود ہیں. سیکرٹری کہہ رہا تھا. میں آپ سے صرف ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ ڈینی اس قدر باصلاحیت ہے اور عظیم ہے تو ہم اسے اپنی کسی سروس میں کوئی شایان شان عہدہ کیوں نہیں دیتے؟ سیکرٹری کے سہمکانہ سوال پر کئی افراد زیر لب مسکرا دیے. سر، ہر قوم کے کچھ گمنام ہیرو ہوتے. اس بار سیکرٹری کے ساتھ آنے والوں میں سے ایک منحنی سا شخص کرسی چھوڑ کر کھڑا ہو گیا تھا اور خوشامدانہ لہجے میں کہہ رہا تھا، دشمن انہیں غدار قرار دیتا ہے. شاید ڈینی بیچارے کا بھی یہی معاملہ ہے. آج کل امریکہ اس کا دشمن ہے. سروس میں کیا وہ منظر عام پر بھی آیا تو امریکی اسے یہاں سے اغوا کر کے لے جائیں گے. یہ ناممکن ہے، ایسا نہیں ہو سکتا. ہم لوگوں نے چوڑیاں نہیں پہنی ہوئی ہیں. بیک وقت کئی لوگوں نے اس پر اعتراضات کی بھرمار کر دی اور وہ کسیا کر اپنی کرسی پر بیٹھ گیا. اس مرحلے پر سیکرٹری نے ایک اور اہمکانہ بات چھیڑ دی. میری آپ سب سے گزارش ہے کہ ڈینی جس کسی کے رابطے میں ہو وہ رازداری کے ساتھ مجھے آگاہ کرے. صوبے میں قانون سے ماورا قوتوں پر نظر رکھنا ہمارے منصب کی ذمہ داریوں میں شامل ہے. یہ ہماری صوابدید ہوتی ہے کہ ہم اپنی مصلحتوں کی بنا پر کبھی کبھی یا اکثر ان سے چشم پوشی اختیار کر لیتے ہیں. مجھے یوں محسوس ہوا جیسے میٹنگ کے شرکاء کا موڈ دیکھ کر سیکرٹری میرے بارے میں کھل کر اپنے دل کی بات نہ کہہ سکا. کالو مکرانی کے بعد وہ دوسرا باخبر آدمی تھا جسے میں نے اپنے بارے میں غیر جذباتی پایا تھا. ہو سکتا ہے کہ وہ بھی مجھے $20 لاکھ کے نوٹ کی شکل میں دیکھ رہا ہو. میں نے سوچا اس وقت تک خون کی حدت سے میری ہتھیلیوں کا پسینہ بھاپ بن کر اڑ چکا تھا. سیکرٹری کے پاس کہنے کے لیے مزید کچھ نہیں تھا. مجھے یوں محسوس ہوا جیسے اس اجلاس کا مقصد صرف یہ تھا کہ صوبے میں کام کرنے والے تمام ایجنسیوں کو یہ پیغام پہنچا دیا جائے کہ کھٹومل کے خلاف شہادتوں کی موجودگی کے باوجود اسے چھوٹ دینے کا فیصلہ کر لیا گیا تھا. ہر ایک کو اس کی طرف سے اپنی آنکھیں بند کر لینی چاہیے. اس سطح کے کسی انتظامی اجلاس میں میری شرکت کا وہ پہلا موقع تھا. اول خان نے بہت بڑا خطرہ مول لے کر مجھے وہ موقع فراہم کیا تھا. مجھے خوشی تھی کہ میں پس پردہ اور گمنام رہ کر بھی بہت سی نگاہوں میں تھا.
اگر شہر کی فضاؤں میں میرے خون کے پیاسے گند منڈلا رہے تھے تو ان سے اوپر کچھ شاہین بھی ان کی گھات میں تھے۔ کسی کالی بھیڑ کا مجھے نقصان پہنچانا آسان نہیں تھا۔ ایسا نہ ہوتا تو مدت پہلے میرا کام تمام ہو چکا تھا۔ اکثر انسان صرف اپنی ہی کامیابیوں پر رش کرتا ہے۔ ذاتی کامیابی کی لذت اس کا غرور سے سر بلند کر دیتی ہے، لیکن کبھی کبھی یوں بھی ہوتا ہے کہ دوسروں کا سہارا اس کے مان میں اضافے کا سبب بن جاتا ہے۔ اپنے ہمدردوں اور بہی خواہوں کی موجودگی اسے تنہائی کا احساس نہیں ہونے دیتی۔ اس اجلاس کا ماحول دیکھ کر میں اسی کیفیت سے دوچار تھا۔ سیکرٹری کو میٹنگ کے شرکاء کو کوئی ٹھوس قانونی حکم دینا ہوتا تو وہ اجلاس طلب کیے بغیر اپنے دستخط سے ایک خط جاری کر کے ان میں سے کسی کو بھی تعمیل کا پابند کر سکتا تھا۔ مسئلہ قانونی اختیار کا نہیں بلکہ قانون شکنی سے چشم پوشی کا تھا۔ وہ لکھ کر کسی کو حکم نہیں دے سکتا تھا کہ کھٹو مل راجوانی کو بالکل نظر انداز کر دیا جائے۔ اپنی اس مجبوری کی وجہ سے اس نے اس غیر رسمی اور آف دی ریکارڈ اجلاس کا بندوبست کیا تھا۔ اوپر سے آنے والی ہدایت درجہ بدرجہ مراحل سے گزرتی ہوئی جس زبانی انداز میں اس تک پہنچی تھی اس نے اسی انداز میں وہ ہدایت آگے بڑھا دی تھی۔ اس نے اپنی ذمہ داری احسن طریقے سے پوری کر دی تھی۔ اوپر والے اسے کوئی شکایت نہیں کر سکتے تھے۔ اجلاس ختم ہو گیا۔ سیکرٹری کے ایک ماتحت کے اشارے پر سفید وردیوں میں ملبوس بیرے اندر آ گئے اور شرکاء کے آگے پلیٹیں لگانے لگے۔ خورد و نوش کی ہلکی پھلکی اشیاء میز پر پہلے سے موجود تھی۔ سیکرٹری نے ابتدا کی، دوسروں نے اس کی تقلید کی، مگر میرا ذہن سنسنا رہا تھا۔ میں نے اپنے کانوں سے جو کچھ سنا تھا اس کے بعد میرے ذہن میں بڑے بڑے سوالیہ نشان ابھر رہے تھے۔ چائے کا دور چلا اور ختم ہو گیا۔ میری پلیٹ خالی رہی۔ چائے کی پیالی سے میں صرف 2 گھونٹ لے کر اپنا حلق تر کر سکا۔ بیشتر شرکاء کھانے پینے سے لطف اندوز ہو رہے تھے، مگر چند چہروں پر میں فکر مندی کے سائے لہراتے دیکھ رہا تھا۔ اجلاس کے شرکاء میرے محفل کے پیچھے کانفرنس روم سے نکلنے لگے۔ مؤدب اور باوردی ڈرائیوروں نے اپنے صاحبوں کے لیے رتبوں کے لحاظ سے آگے پیچھے گاڑیاں لگا دی تھی۔ کافی لوگوں کے بعد ہم دونوں بھی وہاں سے گھر کے لیے روانہ ہو گئے۔ یہ تو سب خاک میں ملتا نظر آ رہا ہے۔ میں راستے میں اول خان کو اپنی مایوسی سے آگاہ کیا۔ تمہارا آنا بہت اچھا ہوا۔ تمہارے اٹھائے ہوئے نکات نے سب کی آنکھیں کھولتی۔ میں غصے میں وہ سب فراموش کر بیٹھا تھا۔ ہمیں اپنی راہ اب خود بنانی ہوگی۔ ایجنڈے میں دوسرا نام میرا تھا۔ میں نے معنی خیز لہجے میں کہا۔ میرے بارے میں سیکرٹری کی خواہش معنی خیز تھی۔ وہ تمہارے لیے پوشیدہ پیغام بھی ہو سکتا تھا۔ تم نے کچھ لوگوں کی خواہشات کے برعکس کھٹو مل کا پیچھا جاری رکھا تو یہاں میرے لیے مسائل کھڑے کیے جا سکتے۔ اول خان نے میری بات کا جواب نہیں دیا۔ وہ کسی گہری سوچ میں ڈوبا ہوا تھا۔ میں نے گہری نظروں سے اس کا جائزہ لیا اور پھر اسے چھیڑنے کا ارادہ ترک کر دیا۔ گاڑی کلفٹن کے پل پر سے گزر رہی تھی کہ اول خان نے ڈرائیور کو جہانگیر کی بجائے اسٹیشن 4 کی طرف چلنے کا حکم دیا۔ تمہیں اپنے دفتر میں کوئی کام ہے تو مجھے گھر اتار دو یا میں یہیں سے ٹیکسی پکڑ لوں گا۔ میں نے دھیمی آواز میں اسے پیشکش کی۔ اس نے غور سے میری طرف دیکھا اور مزمحل سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، تمہاری موجودگی ضروری ہے۔ میں دفتر میں پوری آزادی سے بات کر سکوں گا۔ فلیٹ میں محتاط رہنا پڑتا ہے۔ آج جو کچھ ہوا وہ ہمارے سسٹم میں کوئی نئی بات نہیں ہے۔ میں نے اسے دلاسا دیا۔ بہت سے لوگوں کے رویے سے کوئی غیر معمولی بات نہیں جھلک رہی تھی۔ تم بلا وجہ آزردہ ہو رہے ہو۔ آزردگی نہیں ہے۔ میں یہی سوچ رہا ہوں کہ کھٹو مل کو کس طرح شکنجے میں جکڑا جائے۔ اس بار وہ ہماری گرفت سے نکل گیا تو دوبارہ اس پر ہاتھ ڈالنا مشکل ہو جائے گا۔ تم اپنے دفتر جا کر کیا کرنا چاہ رہے ہو؟ میں نے سوال کیا۔ کچھ نہیں، دفتر میں کام کا موڈ بنتا ہے، سوچنے اور بولنے کی آزادی ہوتی ہے۔ وہاں کے ماحول میں ہم دونوں مل کر شاید کوئی راہ نکال سکیں۔ دفتر جا کر تم اپنے ہیڈ کوارٹرز کے بجائے پنڈی یونٹ سے رابطہ کرو اور یہ معلوم کرو کہ تمہاری پیشگی اطلاع کے باوجود کھٹو مل اپنے سرپرستوں تک پہنچنے میں کیسے کامیاب ہوا۔ یہ بات میرے ذہن میں کہیں چبھ رہی تھی، لیکن میں اسے اتنے واضح الفاظ میں محسوس نہیں کر پا رہا تھا۔ یہ کام سب سے زیادہ اہم اور ضروری ہے۔ وہ خوش ہو گیا۔ اول خان نے راستے ہی میں آپریٹرز پر رابطہ کر کے اپنے کسی آدمی کو اپنی آمد سے مطلع کیا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ جب ہم اسٹیشن 4 پہنچے تو سلطان شاہ بے چینی سے ہمارا منتظر تھا۔ سنا ہے کہ تم لوگ کسی اہم اجلاس میں گئے تھے۔ سلام دعا ہوتے ہی سلطان شاہ نے سوال کر ڈالا، کیسی میٹنگ تھی؟ کہاں گئے تھے تم دونوں؟ تمہیں یہ اطلاع کس مخبر نے فراہم کی؟ میں نے اسے گھورتے ہوئے پوچھا۔ شک و شبے میں مت پڑو، تھوڑی دیر پہلے جہانگیر سے بات ہوئی ہے۔ وہ بتا رہا تھا کہ کسی وجہ سے تم دونوں فکر مند ہو۔ میں نے اس کی بات کاٹ دی، ہمارے ساتھ چلے آؤ، تھوڑی دیر میں ہر بات سمجھ میں آ جائے گی۔ سلطان شاہ نے بحث نہیں کی، خاموشی سے ہمارے ساتھ ہو لیا۔ کھٹو مل کے اسلام آباد پہنچنے کی کہانی میں مجھے گہری دلچسپی تھی۔ اول خان نے گفتگو کے لیے ایک اسپیکر فون استعمال کرتے ہوئے اپنے پنڈی یونٹ کا نمبر ملا ڈالا۔ میں ابھی تم ہی سے رابطہ کرنے والا تھا۔ اول خان سے سلام دعا کے تبادلے کے بعد پنڈی سے جواب دیا گیا۔ آدمی اسلام آباد ایئرپورٹ اور ریلوے اسٹیشن پر بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن وہ نکلنے میں کامیاب ہو گیا۔ یہ اطلاع مجھے ابھی بھی ملی ہے۔ اتنی جلدی آنے کا مطلب ہے کہ وہ ایئرپورٹ کے راستے
शहर में दाखिल हुआ था। वजारत दाखिला के दफातर पर भी तुम्हारे आदमी उसे नहीं रोक सके। अव्वल खान ने तल्खी से पूछा। वहां नहीं पहुंचा, मेरे आदमी हर जगह मुस्तैद थे, लेकिन उसे खतरात का अंदाजा था। वो एयरपोर्ट के वीआईपी लाउंज से किसी वीआईपी के साथ निकल गया। बाज बड़े लोगों की गाड़ियां इन्हें लेने के लिए टार्मिक तक चली जाती हैं। उसने ऐसी कोई सहूलत इस्तेमाल की और हमारे आदमियों की नजरों में आए बगैर वो चला गया। मुझे ये अंदाजा हो गया था। अव्वल खान ने उसकी बात काट कर कहा। मैं होम ऑफिस के दफातर के बारे में पूछ रहा था। इसकी आखिरी मुमकिन मंजिल वही थी। बदकिस्मती से उसने उधर का रुख नहीं किया। वो खासी जख्मी हालत में है और इस्लामाबाद में अपने किसी दोस्त के घर पर आराम कर रहा है। मैंने उसके ठिकाने का सुराग लगाने की कोशिश शुरू कर दी है। ये सब कहानियां हैं। वो हम सबको चकमा देकर अपना काम कर गुजरा है। उसके असरात कराची में महसूस किए जा रहे हैं। अव्वल खान कदरे बरहमी से बोला। ये कहानियां नहीं है। दफातर में छुट्टी का वक्त हो जाने पर मेरे आदमियों को तशवीश हुई। उन्होंने खासी भाग दौड़ के बाद मालूम किया कि खट्टूमल इस्लामाबाद पहुंचने के बाद इन दफातर में अपने कई कारखानों से फोन पर राब्ते कर चुका है। उसने हर एक से मुआजरत की कि वो जख्मी होने की वजह से इनसे मिलने नहीं आ सका। ये बात इतनी फैली हुई थी कि आखिरकार मेरे आदमियों के इल्म में भी आ गई। ओह, अव्वल खान के हल्क से गुर्राहट से आजाद हो गई। अब कड़ियां किसी हद तक मिल रही हैं। वो अपनी चोटों से फायदा उठाकर वहां भी छुपा बैठा है। कराची के बारे में तुम जो कुछ बता रहे हो, इससे तो ये जाहिर होता है कि खट्टूमल फोन पर ही अपने लिए रायतें हासिल करने में कामयाब हो चुका है। यही हुआ है। कराची में उसे अमान मिल चुकी। अब वो यहां आ गया तो हम उसे नहीं छेड़ सकेंगे। अव्वल खान की आवाज में शिकस्त की तलखी खुली हुई थी। मुझे शुरू ही से तुम्हारे इस केस की अहमियत का अंदाजा था। दूसरी तरफ से कहा गया, हमने उसकी पेशावर के मसरूफियात पर थोड़ी बहुत निगाह रखी हुई थी। उसकी खातिर मैंने आज का काफी वक्त फील्ड में गुजारा था। तुम अंदाजा लगा सकते हो कि जो कुछ हुआ उसमें मेरे आदमियों का कोई कसूर नहीं था। खट्टूमल की मकारी पर मेरे जहन में हलचल से मची हुई थी। ट्रेन से कूदने के नतीजे में आने वाले जख्मों से भी उसने फायदा उठा लिया था। वो टूट फूट का शिकार न हुआ होता तो इस्लामाबाद में सीधा दफातर का रुख करता और धर लिया जाता। जख्मी होने के नतीजे में उसने वहां भी रुपोशी इख्तियार कर ली थी। मुझे ये अंदाजा लगाने में जरा भी दुश्वारी नहीं हुई कि अपने कमरे की सील खुलने की इतला को आज़ादी का परवाना समझकर वो फौरी तौर पर इस्लामाबाद से कराची पहुंच जाता, जहां उसके हमदर्दों का इख्तियार हमारी ताकत पर गालिब था। इस पर वहीं हाथ डाल दो। मैंने इस तरह लहजे में अव्वल खान को मशवरा दिया। बात उसकी समझ में नहीं आ सकी। उसने हाथ के इशारे से मुझसे इस्तफसार किया। मैंने अपनी बात दोहराई तो दूसरी तरफ से जवाब आया, इस वक्त यही अरबा कारगर हो सकता है। तुम खुद डैनी से बात कर लो, ये तुम्हें बेहतर राय दे सकेगा। अव्वल खान स्पीकर फोन पर यह कहकर खामोश हो गया, मैं अपने नादीदा दोस्त से बात करके खुशी महसूस करूंगा। वो यहाँ अपनी क्लियरेंस का मुकम्मल बंदोबस्त कर चुका है और किसी भी परवाज से कराची पहुंचने की कोशिश कर सकता है। इस बार एयरपोर्ट सील कर दो। वीआईपी लाउंज का रास्ता भी निगाहों में रहना चाहिए। वो जख्मी है, हर एक से हमदर्दी का मुजाहरा करेगा। साथ साथ उसकी कमीनगाह का सुराग लगाने की कोशिश करते रहो। वो जहां और जिस हाल में है तुम्हारे हाथ आना चाहिए। मैं समझ गया, तुम मुझसे अपनी पसंद के मैदान में लड़ना चाहते हो। अब ऐसा ही होगा। उसका लहजा पुरअज़्म था। मैंने बातों में वक्त बर्बाद करने के बजाय फोन बंद कर दिया। अव्वल खान खाली खाली निगाहों से मेरी तरफ देख रहा था। वो धीरे से बोला, आज उसे इस्लामाबाद की हदायत पर ही तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया गया है। बात तुम उसका क्या बिगाड़ सकोगे? देखते जाओ, मैंने सिगरेट सुलगाकर पुरख्याल अंदाज में कहा। हम सिर्फ कोशिश कर सकते हैं, नताइज पर हमारा कोई इख्तियार नहीं है। हमें ऐसी हिकमत अमली इख्तियार करनी होगी कि कहीं से कुमक मिलने से पहले हम उसके सारे बालों पर काट सकें। अव्वल खान सर हिला कर रह गया। दफ्तर में गहरी खामोशी छा गई। इस सकूत में पंखे की घूं घूं बहुत वाज़ेह हो गई थी। कमरे की बोझल फिजा में काफी देर तक हम तीनों खामोश बैठे पुरख्याल नजरों से एक दूसरे को देखते रहे। मेरा ज़हन पेश आने वाले मुतवक्का वाक़यात की कड़ियां मिलाने में मसरूफ था, मगर मैंने अंदाजा लगा लिया था कि इन दोनों ने मेरी पेश की हुई तजवीज़ सुन जरूर ली थी, मगर वो इसे कबूल नहीं कर सके थे। इनकी पुरतशवीश नजरों से जाहिर हो रहा था कि वो मेरी जानिब से किसी वजाहत की तवक्का कर रहे थे, जबकि इस वक्त मैं खुद कोई वजाहत पेश करने की पोजीशन में नहीं था। मैंने सिगरेट सुलगाकर गैर इरादी तौर पर कमरे में टहलना शुरू कर दिया। सुल्तान शाह के मुकाबले में अव्वल खान को सूरत-ए-हाल का बेहतर इदराक था। आखिरकार उससे न रहा गया और वो बोल ही पड़ा, मैं तुम्हारी मुश्किल को समझ रहा हूँ। कैसी मुश्किल? सुल्तान शाह ने तिनक कर उसकी बात काट दी। यानी ने अधूरी बात सुनाकर हमें मुश्किल बल्कि उलझन में डाल दिया है। जो शख्स इस्लामाबाद वालों का चाहता हो उस पर हम कहीं भी हाथ नहीं डाल सकते। कुछ पता तो चले कि पूरा मंसूबा क्या है। काम करने में यही होता है। अव्वल खान ने एक एक लफ्ज पर जोर देकर कहा, मुझे मालूम है कि हालात की पेचीदगी को देखते हुए डैनी ने इसका एक हल तजवीज़ कर दिया है, मगर अब खुद परेशान है कि इस पर अमल कैसे किया जा सकेगा। मैंने गौर से सुल्तान शाह की तरफ देखा और नरमी से कहा,
تم کھٹومل کے بارے میں اندازے کی ایک بنیادی غلطی کر رہے ہو۔ تم چپ شاہ کا روزہ توڑ کر کچھ ارشاد فرماؤ تو میں بلا جھجک اپنی غلطی تسلیم کر لوں گا۔ اس کے جلے کٹے لہجے پر میں بے اختیار ہنس پڑا۔ وہ اسلام آباد والوں کا چہیتا نہیں ہے، اور بیٹھے ہوئے کسی ایک بار رسوخ شخص کا منظور نظر ہے۔ کیا ان دونوں مفروضوں سے کوئی فرق پڑ سکتا ہے؟ اس نے پوچھا۔ اسلام آباد ملک کے دارالحکومت اور اقتدار اعلیٰ کا نام ہے۔ مقتدر حلقے اتنے غافل نہیں ہیں کہ اس جیسے مسلمہ مجرم کی پشت پناہی کر کے اپنے پیروں پر کلہاڑی مارنے کی حماقت کر سکیں۔ مجھے اپنے نظریے کی وضاحت کے لیے موضوع الفاظ کا سہارا مل گیا۔ کھٹومل نے اپنے کسی دوست کی مدد حاصل کی ہے، ضروری نہیں کہ وہ کوئی سرکاری آدمی ہی ہو، وہ بڑے لوگوں یا حکمرانوں کا کوئی خوش آمدی بھی ہو سکتا ہے۔ چلو یہ بھی مان لیتا ہوں، اگر وہ شخص اسلام آباد سے ڈوریاں ہلا کر کراچی والوں کو بے بسی کے عذاب میں مبتلا کر سکتا ہے تو اسلام آباد میں تمہیں کیسے برداشت کر سکے گا؟ معلوم ہوتا ہے کہ اس بار تم واقعی اول خان کو نوکری سے نکلوا دو گے۔ اس وقت اہم ترین بات یہ ہے کہ کھٹومل کا کوئی سراغ مل جائے۔ اس بار میں اول خان کی طرف متوجہ ہو گیا۔ خاموشی سے اسے اٹھاؤ اور قبائلی علاقے میں پہنچا دو۔ وہاں کھٹومل کے کسی دوست کی سفارش بھی کام نہیں آ سکے گی۔ تم مجھے سسٹم سے بغاوت کرنے کا مشورہ دے رہے ہو، جسے بار بار میری مجبوری قرار دیتے رہتے ہو۔ میرے اوپر والے بھی اس حرکت کو پسند نہیں کریں گے۔ یہ بغاوت نہیں، صرف وقت حاصل کرنے کی بھرپور کوشش ہوگی۔ اسے منظریام سے غائب کر کے تم اپنے بڑوں اور دوسروں کو بھی یقین دلا سکو گے کہ اس کے ساتھ ہمدردی جتانے والا شیطان کا بھی والد بزرگوار ہے۔ اول خان کی آنکھیں چمک اٹھی۔ تم آزاد علاقے میں اسے ہلاک نہیں کرو گے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ وہ جس سرزمین کا غدار ہے اس کا آخری انجام اسی زمین پر ہونا چاہیے۔ وہ قبائلی علاقے میں اس وقت تک یرغمال بنا رہے گا جب تک تم ہر ایک کو اس کے بارے میں حقائق باور نہیں کرا دیتی۔